و کافی ریمو یعنی چوغو دو گذر بڑی ہے زبر کافی چوغو دو گذر چس ان. تو نیچے کچھ سوالات دیے ہوئے ہیں, سوالات کے آدھا حصے کو آج کریں گے, باقی انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں کریں گے. ان سوالات کے جوابات لکھیے, یو پر نصف کریں سوالات انہیں جو سوالات دیا ہوا ہے ان کو آپ نے اس کے جوابات لکھنا ہے, جیسے کہ کیا مت توڑ یعنی کیا نہیں توڑنے کے لیے کہا گیا ہے. چی مچوک ذرا رک, مچوک ذرا رک, جواب ہم نے یہاں سے پڑھ کے آیا تھا کہ پھول یا گلاب مت توڑ, گلاب کو آپ نے توڑنا نہیں. اس طرح سے لال کون ہے, لال کا کلر یعنی کون سا چیز لال کا ہے, یہ کہتا سر قلم لال ہے, اس کو آپ نے اس طرح سے لکھنا ہے یہاں پہ قاب لام میم, قلم لال ہے یعنی پین پوچھے تو اسے لال مرپو دکھ. کرسی کیسی ہے, کرسی کا جو کلر ہے یعنی کلر سوری کرسی کس طرح کی, کرسی کا سنوس کرسی اچھی ہے, کرسی کافی چیز گزرس مرگیالا تو گزر رہا ہے یعنی کرسی سین ایسی کرسی اچھی ہے کرسی اور گیالا دکھ گزرے. کتا کہاں گیا, کتا گھر سو لو, جواب کتا دوڑا, کتے کی تصویر بنا ہم نے اس کو یہاں پہ مکمل طریقے سے لکھنا ہے, کتا تجدید آئے گا دوڑا یعنی کتا سیدھا بنگ تنظرین. تو آج کا لیکچر ہم یہیں پہ رکھیں گے, انشاءاللہ کل ہم انشاءاللہ نیکسٹ صفحے پہ جائیں گے, وہاں سے آپ کو بقایا ہوا جو لیسن ہے, بقایا لیسن ہے اس کو ہم مکمل کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.